बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो ये आपको जो कल आपने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह चीफ़ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपना जो वादा किया था उस वादे को दिनों में नहीं, सालों में नहीं, बहुत थोड़े अरसे में पूरा किया। जो सैलाब ज़दगान को कल से जो अदायगियाँ शुरू हो गई हैं 15 अजला के अंदर, और अब वो इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला 1 महीने के अंदर अंदर कंप्लीट होना है। तो ये जो एक वादा था उनका वो पूरा हुआ। दूसरा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो ये है, ये चीफ मिनिस्टर साहिबा ने आज एक और बहुत इनोवेटिव इनिशिएटिव लिया है, और वो इनोवेटिव इनिशिएटिव जो है वो 33 मोबाइल पुलिस स्टेशंस हैं। ये आप देख रहे हैं, ये 33 मोबाइल पुलिस स्टेशन हैं। जिस तरह से क्लिनिक ऑन व्हील्स थे, और इसी तरह ये मोबाइल पुलिस स्टेशन ऑन व्हील्स हैं। और इसके अंदर जो 7 जो है वो पिंक मोबाइल पुलिस स्टेशंस हैं, जिसके अंदर ये जो पिंक मोबाइल पुलिस स्टेशंस होंगे, उनका मकसद और उनका काम ये होगा कि वो ख़वातीन के हवाले से जो जराइम हैं उनको वो दर्ज कर सके। जो ख़वातीन पुलिस स्टेशंस में नहीं जाना चाहती, यहाँ पूरा अमला, पूरा स्टाफ जो है वो ख़वातीन पे मुश्तमिल होगा। और जिस तरह सेहत की सहूलत जो है वो दहलीज तक चीफ मिनिस्टर साहिबा ने पहुँचाने का एक जो इनिशिएटिव लिया था, उसके बाद ये कानून जो है वो भी दहलीज पर पहुँचाने का इस इनिशिएटिव को आज चीफ मिनिस्टर साहिबा ने शुरू किया है। और इसका भी पूरा एक स्केड्यूल बना करेगा, जिस तरह से मोबाइल जो हेल्थ क्लिनिक्स हैं या फील्ड हॉस्पिटल्स हैं उनका होता है। और ये भी स्केड्यूल अनाउंस किया जाएगा, इलाके के अंदर पता होगा कि आज यहाँ पर मोबाइल पुलिस स्टेशन आ रहा है, पिंक मोबाइल्स कहाँ जा रही हैं और दूसरे पुलिस स्टेशन कहाँ जा रहे हैं। और लोगों को जो है वो अब थानों में और दूसरी जगहों पर जाकर रजिस्टर कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है और वो है TLP, जिसके ऊपर बहुत दिनों से जो एक रियासत और हुकूमत ने जो फ़ैसले लिए, उन फ़ैसलों की इम्प्लीमेंटेशन और उन फ़ैसलों के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, और कुछ गुजारिशात भी करनी है। मैंने कुछ लोगों से, वालदैन से, कि वो अपने बच्चों को जो है वो किसी भी ऐसे फसाद का ईंधन बनने से रोकें कि जिसके ऊपर उनको कल को परेशानी हो। मुरीदके के अंदर जो एक खून का जो एक दरिया बहाने की बातें की गई, पता नहीं कितने सारे जो है वो कोई 400, कोई 800, कोई 600, हज़ारों तादाद की लाशें और पता नहीं क्या क्या जो है वो फॉल्स स्टोरीज जो है वो गढ़ी गई। और अभी भी ये जो प्रोपेगेंडा का, फॉल्स स्टोरीज को गढ़ने का एक सिलसिला है वो जारी है। उसके ऊपर भी मैं इंशाल्लाह आपसे बात करने की कोशिश करूँगी। अभी पहले जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि 3 सिविलियंस जो हैं वो इस मुरीदके के पूरे वाक़े के अंदर 3 सिविलियंस जो हैं उनकी शहादतें हुई हैं। और ये वो लोग हैं जो या राहगीर थे या वो लोग हैं जो कहीं साइडों पे खड़े थे और उनको जो है वो फायर आर्म्स की वजह से अपनी जानों से गए। इसके साथ साथ 48 सिविलियंस हैं जो जिनको जो है वो इंजरीज हैं, जो ज़ख्मी हैं। और उसके अंदर जो 110 पुलिस एहलकार हैं वो भी इसमें इंजर्ड है, जिसमें 18 पुलिस एहलकार ऐसे हैं जिनको फायर आर्म इंजरीज हैं, यानी जिनको बंदूकों के जो गोलियां हैं वो लगी हैं और उससे वो इंजर्ड है। और ये आप वीडियो साथ साथ जो है वो देख रहे हैं, ये वो वीडियोस हैं जिस वक़्त इस मजमे ने, इस शरपसंदों के टोले ने मुख्तलिफ पुलिस वैन्स छीनी। 8 पुलिस वैन्स को आग लगाई गई। सुथरा पंजाब की बहुत सारी गाड़ियां तोड़ी गई। रेस्क्यू 1122 को जो है वो काबू में किया गया और पुलिस वैन्स को असलहा समेत जो है वो पुलिस वैन्स पे कब्जा किया गया। और वही असला जो है वो बाद में फिर आगे जाकर पूरे वाक़े के अंदर इस्तेमाल भी हुआ। और ये तमाम फुटेजेस जो हैं ये एक्सक्लूसिव फुटेजेस हैं,
جو ابھی تک شاید آپ نے میڈیا پہ نہیں دیکھی ہیں. سو یہ ایکسکلوسیو فوٹیجز دیکھیے, فوٹیجز جھوٹ نہیں بولتے. اب یہ جو بھی لوگ ہیں جو اس کے اندر نظر آ رہے ہیں, جن کے ہاتھوں میں فائر آرمز بھی ہیں, جو لوگ جو گنز بھی چلا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہ گھر سے تیاری کر کے آئے تھے, اور یہ میڈیا نے ہی خود بھی دکھایا تھا, ایک پوری اینٹوں کی ٹرالیاں بھری ہوئی جو ہے وہ اینٹوں کے ساتھ بھری ہوئی ٹرالیاں, وہ تو آپ نے رپورٹ بھی کی تھی, وہ ساتھ جو ہے وہ کیسے چل رہی تھی. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس سارے فساد کو جو ہے وہ اسلام کا, فلسطین کا یا غزہ کا مقدمہ کہا گیا. اور آج بھی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. آج بھی جو ہے وہ مختلف سوشل میڈیا کے اوپر ایک پروپیگنڈا سیل ان کا کام کر رہا ہے, جو وہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ خاتون یا بندے کو وہ بٹھا دیتے ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی, یہ ٹرک جو ہے یہ اس کو یہ قابو کریں گے, یہ ان کو نیچے اتار کے مار پیٹ کے ان کو قابو کریں گے, اور اس ٹرک کے اوپر یہ قبضہ کر کے پھر اس کے اوپر یہ سواری بھی کریں گے, اور اس ٹرک کے تھرو جو ہے یہ آگے انہوں نے پورا ٹریول کیا. اگلی چلائیں ذرا. اس کے بعد جو گن سنیچنگ والی ہے ذرا وہ بھی دکھائیں. یہ دیکھیے, یہ اب, اور یہ تمام وہ فوٹیجز ہیں. بائی دا وے انہوں نے بہت سارے سیف سٹی کے جو کیمرے ہیں اتنے چلاک ہیں کہ ان کو معلوم تھا کہ ثبوت کیسے نہیں چھوڑتے, تو انہوں نے سیف سٹی کے بہت سارے جو, یہ دیکھیے یہ ریسکیو 1122, یہ ڈنڈا بردار لوگ ہیں, یہ 1122 کے لوگوں کو جو ہے وہ مار پیٹ کے باہر نکال رہے ہیں, اور مار پیٹ کر باہر نکالنے کے بعد اب اس کے اوپر یہ قبضہ کریں گے, اور قبضہ کر کے پورے موب کے ساتھ یہ آپ کو آگے بڑھتے ہوئے ہر جگہ نظر آئے. تو یہ یہاں پر یہ ہے جی پرامن غزہ کے لیے جو لوگ باہر نکلے تھے, جو فلسطین کو آزادی دلانے نکلے تھے, وہ یہ کر رہے تھے. اور اس نام کے اوپر یہ سادہ لوگوں کو بے وقوف بناتے رہے. ان کو جو ہے بہت سارے ینگسٹر بچے جو ہیں وہ ان کے ہاتھوں استعمال ہوئے. یہ لے جی, یہ غزہ پر جو ہے وہ قبضہ تو نہیں چھڑا سکے. ریسکیو 1122 کی جو گاڑی ہے اس پر انہوں نے قبضہ فرما لیا. آگے چلیں ذرا, اگلی لگائیے. یہ ہے جی, اب یہ ڈولفن فورس ہے, ڈولفن فورس والی ہے یہ, ہاں یہ ڈولفن فورس کے اوپر جو ہے یہ دیکھیے, یہ تمام وہ لوگ ہیں جو یہ کوئی ایسے ہی رینڈملی نہیں ہے, یہ تمام ان کے ذمہ داران ہیں جو آپ کو ان تمام جو کاروائی ہے اس کے اندر آپ کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور پھر انہوں نے آگے چلے وہ اسالٹ بھی دکھائیے ذرا, پولیس والوں کو کس طرح سے مارا گیا ہے. اور یہ بھی یہ شادرہ کی ہے نا, یہ شادرہ کی فوٹیج ہے جس کے اندر یہ اب یہ وہ دیکھیے وہ پولیس والے کو مار پڑی ہے, اس کو مار رہے ہیں. اور ساتھ رضوی صاحب کی ایک ویڈیو جو ہے وہ غالباً اس میں شاید ہوگی, دیکھیے, جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ ویری گڈ, آپ نے ان کو گھیر لیا ہے, چاروں طرف سے پولیس والوں کو گھیر لو اور ان کو جانے نہیں دینا. یہ ویڈیو بھی ذرا دکھائیے اس کے اندر. اچھا یہ رکیے, چلیے یہ دکھا لیجئے پہلے, آپ تب تک وہ ڈھونڈیں. یہ اب جو غزہ اور فلسطین کو آزادی دلانے کا جو مارچ تھا, اس مارچ کی تیاری کے لیے, اور ہمارے مذہب کو جو سلامتی کا مذہب ہے, جو امن کا مذہب ہے, رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جن کی زندگی جو ہے وہ پوری, اگر ان کی اسوہ حسنہ ہی دیکھ لیجئے تو انہوں نے کبھی کسی کو بد دعا تک نہیں دی, کسی کو وہ رحمت للعالمین ہیں دو جہانوں کے لیے. ان کا نام استعمال کر کے چندے اکٹھے کرنا اور کیسے جو ہے وہ موٹر سائیکلوں سے کروڑ پتی بننا اور پراڈوز پہ پہنچنا, یہ کوئی مطلب راکٹ سائنس نہیں ہے. دکھائیے جی, یہ کون سی والی ہے, یہ گن شاٹس, یہ ابھی غلیلیں اور وہ سب تو علیحدہ ہے, یہ گن شاٹس ہیں جو یہ بندوق کے ساتھ آپ کو چلاتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں, اور یہ پولیس کو جو ہے باقاعدہ اٹیک کیا جا رہا ہے. اب ذرا اگلی لگائیے جی, جو گھر سے جو کچھ برآمد ہوا ہے ذرا وہ دکھائیے. اور ویڈیوز جو ہیں وہ یقیناً ریکارڈ کے لیے ہوتی ہیں, جو کبھی جھوٹ نہیں بولتی. یہ دیکھیے جی, یہ ہے جی ان کے گھر سے جو سامان برآمد ہوا ہے اس کی تفصیل میں 1 کلو 920 گرام سونا, 1 کلو 920 گرام سونا ہے جی.
898 ग्राम चांदी है। चांदी मतलब कौन रखता है जी चांदी। 69 ब्रांडेड घड़ियां हैं जी। उसके साथ 28 सोने के कंगन हैं जिनका वजन 445 ग्राम है, और ये सब इनके घर से बरामद हुआ है। जो दूसरे बच्चों को, जो गरीबों का नाम लेते हैं, जो चंदा और चैरिटी इकट्ठी करते हैं, लेकिन वो अपने घर पे जाती है। इसमें 12 ब्रेसलेट हैं जी, 24 हार हैं, चेन और लॉकेट्स हैं, 46 सोने की अंगूठियां हैं, एक चांदी का ताज है, 32 चांदी की अंगूठियां हैं। और इसमें इनके ये सब फुटेजेस ये इनके घर से जो बरामद हो रही हैं, ये आप देख रहे हैं। और इनका जो हेड क्वार्टर है उसके इर्द गिर्द दर्जनों जायदादें जो हैं वो इन्होंने बेनामी के तौर के ऊपर खरीद रखी थी, और वो बेनामी जायदादें जो हैं उनका भी पूरा रिकॉर्ड हासिल कर लिया गया है। और ये इलाका बाय द वे नो गो एरिया था, यहाँ पे किसी की मजाल नहीं है कि यहाँ कोई परिंदा भी पर मार सकता। उसके साथ साथ जो है वो इन्होंने अपने हेड क्वार्टर के इर्द गिर्द ये जो माले गनीमत है जो पाकिस्तान की अवाम से, उन सादा लोगों से जो है वो पता नहीं इस्लाम के नाम पर, पता नहीं किस किस के नाम के ऊपर ये माले गनीमत जो इकट्ठा हुआ है वो आप देख लीजिए। और एक वफादारों की एक टीम भी इकट्ठी की गई थी, और उनको भी जो है वो अपने मुहाफ़िज़ों के तौर पर उनके भी घर अपने मरकज़ के इर्द गिर्द खरीदे गए, जहाँ पर वो जो है वो रिहाइश पजीर थे। उसके साथ साथ एक अलहदा ग्रुप है जो जदीद आलात से लेस था वो दफ्तर, और वहाँ से जो है वो मुझे सहाफ़ियों को, सियासी रहनुमाओं को वहाँ से जो है वो फिर धमकियाँ भेजी जाती थी। और एक मुनज़्ज़म तरीका होता था, बाकायदा आईडी कार्ड्स के ऊपर जितनी सिमें जारी होती थी वो तमाम, जैसे मेरे आईडी कार्ड के ऊपर मेरी फैमिली मेम्बर्स में से किसी की सिम थी, उस सिम पे भी जो है वो सेम वही तरीकाकार, कत्ल की धमकियाँ और ये सब कुछ जो है वो किया जाता था। तो बाकायदा एक ऑर्गेनाइज सेल जो है वो मौजूद था, और वो सेल जो है लूला लंगड़ा सा सेल मौजूद है जिसके अंदर अब कुछ वॉलंटियर्स जो हैं वो शायद काम कर रहे हैं। मेरी गुजारिश है वालिदैन से, मेरी गुजारिश है उन बच्चों से जो मुसलमान बच्चे हैं, जो अपने मज़हब से बहुत प्यार करते हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बहुत प्यार करते हैं, उन सब से मेरी गुजारिश ये है कि प्लीज़ इन पाक हस्तियों का नाम इस्तेमाल करके जो आपको अपने माली मकासद के लिए, जो आपको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे, बराए मेहरबानी उनके नरगे में ना आए। और मैं वालिदैन से भी गुजारिश करती हूँ कि सोशल मीडिया के ऊपर अब फिर जो चंद लोग इनके मौजूद हैं जो कंकॉक्टेड किस्म की स्टोरीज बनाकर डाल रहे हैं। अभी एक खातून की वीडियो बहुत वायरल हो रही है जिनको कहा जा रहा है कि वो शायद रिजवी साहब की बेटी हैं, और वो जो है वो बहुत इश्तियाल दिला रही हैं। वो कह रही हैं कि आप सब लोग बाबा जी समझते थे, बाबा जी को जो है वो उनका मज़ार कहीं जो है वो शिफ्ट किया जा रहा है। ये भी मैं दो बातें बड़ी कैटेगोरिकली आपको बताना चाहती हूँ कि कोई भी किसी की कब्र कहीं पर भी ट्रांसफ़र नहीं की जा रही। कब्रों को जो है यकीनन हम सब मुसलमान लोग हैं, और किसी भी कब्र को कोई नुकसान पहुंचाना, किसी भी कब्र को कहीं ट्रांसफ़र करना कतई तौर पर पंजाब गवर्नमेंट की पॉलिसी नहीं है। तो ये जो अब एक और इश्तियाल अंगेज़ी फैलाने की कोशिश की जा रही है इस नाम के ऊपर कि जी कब्र ट्रांसफ़र हो रही है, लोग बाहर निकल आएँ, तो मैं वो प्रोपेगेंडा भी जो है वो उसके बारे में बड़ी कैटेगोरिकली बताना चाहती हूँ कि कोई कब्र कहीं ट्रांसफ़र नहीं हो रही, जो जहाँ है वो वहीं रहेगी। लेकिन उसका इस्तेमाल करते हुए चंदा इकट्ठा करना और उसका इस कब्र का इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर इश्तियाल अंगेज़ी के लिए मजमे इकट्ठे करना, इसकी इजाज़त नहीं होगी। दूसरी जो एक चीज़ है वो है जो फाइनेंसर्स हैं, जो इन दहशतगर्द जमातों को फाइनेंस करते रहे हैं, उनका सुराग लगा लिया गया है। 3800 फाइनेंसर्स हैं जी, नेशनल और इंटरनेशनल, जो इनको फंडिंग करते रहे हैं। उन तमाम को जो है वो उनकी निशानदेही हो चुकी है। उसमें बहुत बड़े बड़े नाम भी हैं। मेरे लिए बड़ी हैरत अंगेज़ बात थी कि बड़े बड़े नाम जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो मुहज़्ज़ब लोग हैं, वो भी जो है इनको फाइनेंस करते रहे हैं। तो उनके लिए भी गुजारिश ये है कि ये फाइनेंसिंग तो यकीनन रोक दी गई है,
تمام اکاؤنٹس ان کے فریز ہیں، لیکن اگر کوئی کسی بھی طرح ان کو فائنانس کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کو ان لوگوں کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا. اور یہ کون صاحب ہے ذرا دیکھیے گا، یہ پروسیکیوٹ بھی کیا جائے گا اور دہشت گردی کے پرچے بھی جو ہیں وہ ان کے اوپر بنیں گے. اور دہشت گردی کے جو پرچے ہیں فائنانس کرے یا سوشل میڈیا کے اوپر کوئی اشتعال انگیزی جو ہے وہ پھیلانے کی کوشش کرے، ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ پروسیکیوٹ کیا جائے گا. کوئی مسجد کسی طور پر جو ہے مسمار نہیں کی جا رہی. کون مسلمان ہے جو کسی مسجد کو مسمار کرنے کے بارے میں سوچ بھی سکتا ہے؟ یہ اس طرح کے شیطانی اور خرافاتی آئیڈیاز بھی انہی کے دماغوں میں آتے ہیں کہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ کوئی مسجد شہید کی جا سکتی ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کوئی مسجد جو ہے وہ شہید نہیں کی جا سکتی، اس کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا. لیکن مساجد کو جو ہے وہ جو ہمارے بڑے سرکردہ رہنما ہیں اہل سنت والجماعت کے یا جو ہمارے باقی جو سیکٹ سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ابھی پچھلے ہفتے ایک بہت اعلیٰ سطحی میٹنگ بھی ہوئی تھی. ان کے تمام جو ان کے ساتھ باتیں ہوئیں، جو انڈرٹیکنگز ہوئی، اس کو فلفل کیا جائے گا. اور یہ جو مساجد ہیں، یہ جو مدارس ہیں، ان کا نظم و نسق جو ہے وہ اوقاف کے ساتھ ان تمام جو ایسی تنظیمیں ہیں جو پاکستان سے پاکستانیت کا حب الوطنی کا درس دیتی ہیں، جو اسلام کو اس کے مذہب کو چندے کے لیے استعمال نہیں کرتی، وہ اس کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ، جو مذہب کی صحیح نمائندہ جماعتیں، گروہ ہیں، گروپس ہیں، ان کے حوالے کیا جائے گا. نہ کسی کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے، نہ کسی کو جو ہے اس کے اوپر کہیں ڈسپلیس کرنے کے بارے میں کوئی بات ہے، اور نہ یہ کسی بھی سیکٹ کے خلاف ہے. یہ ایک مائنڈ سیٹ کے خلاف ضرور ہے. وہ مائنڈ سیٹ جو پاکستان کے اندر خون ریزی چاہتا ہے، وہ مائنڈ سیٹ جو ایک دہشت گرد تنظیم بن چکا ہے، وہ مائنڈ سیٹ جو چندے اکٹھے کر کے اپنے فائدے اٹھاتا ہے اور دوسروں کے بچوں کو جو ہے ورغلا کر سڑکوں پہ لا کر خون ریزی کراتا ہے، یہ اس مائنڈ سیٹ کے خلاف ہے. کسی بھی فرقے، کسی جماعت، کسی گروہ کے خلاف یہ نہیں ہے. ایک اور امپورٹنٹ بات جو میں نے پچھلی دفعہ آپ کو بتائی تھی، ہاں، ان کے جو 330 مدرسے ہیں جی، ماسکس ہیں، 330 مساجد تھی ٹی ایل پی کی، ان کو جو ہے وہ اس کے اوپر حکومت اس وقت ٹیک اوور کر چکی ہے. اور یہ تمام مساجد جو ہے یہ اپنے اذان کے لیے، نماز کے لیے یہ کھلی رہے گی. اور لاؤڈ سپیکر جو ہے اس کی خلاف ورزی پہ زیرو ٹالرنس ہے. میں ایک دفعہ دوبارہ گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ یہ تمام اقدامات کسی نہ جماعت کے خلاف ہے، نہ کسی کے حق میں ہے، یہ ملک کے حق میں ہے. یہ آپ کے یہ میرے مذہب کے حق میں ہے. میرا مذہب جو ہے وہ سلامتی کا مذہب ہے، ہمارا مذہب جو ہے وہ امن کا مذہب ہے، اور ہمیں جو ہے وہ تعلیمات ہمیشہ امن اور جو ہے وہ سلامتی کی دی جاتی ہیں. سو یہ اس کو لاؤڈ سپیکر کو استعمال کرتے ہوئے کسی بھی طرح کا، وہ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی گروہ سے ان کا تعلق ہو، میری دست بدستہ ان سے گزارش ہے کہ لاؤڈ سپیکر کا استعمال صرف اور صرف اور مسجد کو جو ہے وہ نماز کے لیے استعمال کیا جائے. باقی کسی بھی طرح کی جو چیزیں ہیں وہ یہاں پر پاسبل نہیں ہوں گی. اس کے ساتھ ان کے 223 مدرسے ہیں اور ان مدرسوں کی بھی پوری جیو ٹیگنگ کر لی گئی ہے. وہاں پر کتنے لوگ ہیں، کتنے بچے ہیں، کس مدرسے میں رہتے ہیں. اور کئی مدرسے ان کے جو ہے وہ ڈیلی اسکالرز کے طور پہ ہیں کہ بچے آتے ہیں، پڑھتے ہیں، چلے جاتے تھے. کچھ جو ہے وہ مستقل وہاں رہتے ہیں. تو یہ تمام طرح کی جیو ٹیگنگ اور تیاری جو ہے وہ کی جا چکی ہے. یہ مدرسے بھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد جو ہے وہ کھول دیے جائیں گے. ابھی بھی بائی دا وے کھلے ہوئے ہیں، سوائے چند پہ جن کے اوپر کچھ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کوئی سخت قسم کی ان کے پاس رپورٹس موجود ہے. اور یہ بھی ہماری اہل سنت والجماعت اور جو ہمارے باقی بزرگان دین ہیں، ان کی جو ہمارے علماء کرام ہیں، ان کی مشاورت کے ساتھ ان کو جو ہے وہ ان کو دے دیا جائے گا. اس کے بعد جو میں نے سوشل میڈیا کی رپورٹس کے حوالے سے جو میں نے گزارش کی ہے کہ برائے مہربانی اس کے اوپر کوئی بھی، کل کو بھی میں نے دیکھتے ہیں کہ جو بچے پھر پکڑے جاتے ہیں ان کے والدین وہ دعائیاں دے رہے ہوتے ہیں، وہ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ اپنی پریشانی سے بچنے کے لیے اپنے بچوں پر نظر رکھیں. آپ کے بچے کسی کا ایندھن بننے کے لیے جو ہے دنیا میں نہیں آئے ہیں.
آپ کے بچوں کو بھی ترقی ملنی چاہیے, آپ کے بچوں کو تعلیم ملنی چاہیے, آپ کے بچوں پہ. اور پھر یہ کیا ہوگا, ان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے بنیں گے, ان کا پولیس ریکارڈ ہوگا, نہ ان کو کہیں داخلہ ملے گا, نہ ان کو کہیں کوئی ویزا ملے گا, نہ یہ جو ہے وہ ملک کے اندر بھی جو ہے وہ کوئی کسی بھی طرح کی کوئی فیسلٹی انجوائے کر پائیں گے. تو برائے مہربانی اپنے بچوں کو ان تمام تکالیف سے روکیں, اور یہ پیرنٹس کا فرض ہے کہ ان کو یہ تمام جو ہے یہ چیزیں لینی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ بات سامنے آئی کہ 6 مدرسہ جو ہیں وہ گورنمنٹ پراپرٹی پہ بنے ہوئے تھے. یہ بھی اس ملک میں اندر عجیب عالم ہے کہ گورنمنٹ پراپرٹی پہ بھی قبضہ ہے, اور وہ 6 مدرسے جو ہے جس کی کوئی کوئی ریکارڈ نہیں ہے, جس کا کوئی پتہ نہیں ہے, وہ بس بن گئے. اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ مجال ہے کہ کوئی جو ہے وہ ان مدرسوں کے بارے میں سوال بھی کر سکے, بیکاز پھر وہ اس کے اوپر فتوے آئیں گے, یا وہ قتل کرنے کے فتوے آئیں گے, یا دائرہ اسلام سے خارج کر دینے کے فتوے آئیں گے. سو یہ جو کچھ گزارشات تھیں اس حوالے سے وہ میں نے آپ کے ساتھ کرنی تھی. بائی دا وے اسپیشل پروسیکیوشن سیل جو ہے وہ ڈیولپ کر دیا گیا ہے, اور ان کیسز کو بہت جو ہے وہ سختی کے ساتھ, پورے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ, سائنسی طریقہ کار سے جو ہے وہ ان کو ڈیل کیا جائے گا. اور یہ جو ایک پروسیکیوشن کے اندر پرابلم آتا ہے کہ کیسز درج ہو جاتے ہیں لیکن ان کی پروسیکیوشن ٹھیک سے نہیں ہوتی, اور پھر جو ہے کسی کو سزا نہیں ہوتی. تو یہ بات بالکل کیٹیگوریکلی حکومت پنجاب بہت کنونسڈ ہے کہ جس نے قانون کو ہاتھ میں لیا ہے, جس نے ہمارے ایس ایچ او کو شہید کیا ہے, جس نے یہ 110 پولیس والوں کو انجرڈ کیا ہے, جس میں 48 سویلینز کو انجرڈ کیا ہے, جس میں 110 پولیس والوں کو جو ہے 18 پولیس والوں کو فائر آرمز کی انجریز لگی ہیں, ان کے اوپر ٹیررسٹ کوڈ کے پرچے ہوں گے اور اس سے کوئی بچ نہیں پائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو 33 کیسز ہیں, جو دہشت گردی کے 33 کیسز جو درج ہوئے ہیں, ان کے اندر جو بھی لوگ موجود ہیں ان کو گرفتار کیا جائے گا. اب آپ مجھ سے سوال اس سے پہلے کریں, میں خود ہی کہہ دوں کہ جو دونوں بھائی ہیں وہ ان کے بارے میں بھی جو ایک فالس پروپیگنڈا کیا گیا کہ وہ جو ہے وہ ان کو مار دیا گیا ہے, ان کو گولی لگی ہے, وہ زخمی ہوئے ہیں, ایسا قطعی طور پر کچھ نہیں ہے. ان کو ٹریس کیا جا رہا ہے, وہ ٹریس ہو رہے ہیں بہت جلد, آج نہیں تو کل وہ قانون کی گرفت میں ہوں گے. اور یہ عجیب بات ہے کہ جو خود بھاگے ہوئے ہیں, جن کے پاس سے کروڑوں روپیہ ملتا ہے, جو لوگوں کو گولیاں مرواتے ہیں, وہ خود بھاگے ہوئے ہیں, لیکن جو ہے وہ لوگ ان کے لیے باہر نکل آئیں اور لوگ جو ہے وہ آ کے اس ملک کے اندر وہ آگ لگانے کی کوشش کریں. آخری بات جو اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ وفاقی حکومت کو کابینہ کا فیصلہ بھجوایا جا چکا ہے, جس کے اندر اس تنظیم کو اور اس جماعت کو بین کرنے کی سفارش کی گئی ہے. تو اس میں میری گزارش یہ ہے, اور مجھے امید ہے کہ ایک آدھے دن کے اندر اس کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ انشاءاللہ آ جائے گا. بہت جلد اس کے اوپر فیصلہ ہونے جا رہا ہے, اور جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو بھی ان لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا. بیکاز یہ ملک جو ہے وہ اس فساد کا, اس انتشار کا بار بار متحمل نہیں ہو سکتا کہ ملک کے اندر جو ہے وہ پریشر گروپس بنے, ملک کے اندر ایسی تنظیمیں بنے جو خود کو سیاسی کہتی ہوں, جو خود کو مذہبی کہتی ہوں, لیکن ان کا ایجنڈا کچھ اور ہو. اور بائی دا وے وہ جو 50,000 بھارتی کرنسی ہے, مجھے نہیں سمجھ میں آئی کہ وہ پاکستان میں کیا کر رہی تھی. وہ پاکستان کے اندر اس کو کہاں استعمال ہونا تھا اور وہ یہاں پہنچی کیسے. اس میں ایک 95 بینک اکاؤنٹس ہیں جی سعد رضوی صاحب کے نام پہ, اور ان کی باقی جو پوری منقولہ غیر منقولہ جائیدادیں ہیں جو ان کے اکاؤنٹس ہیں وہ تمام فریز کر دیے گئے ہیں. اور اس کے اندر میں نے پوری گزارشات, اب میرے پاس پورا ڈیٹیل موجود ہے. سب سے زیادہ متاثرہ ضلع لاہور تھا جہاں پہ 122 اہلکار زخمی ہوئے, 20 گاڑیاں جو ہے وہ متاثر ہوئی, 17 کو جلایا گیا اور 3 ابھی تک لاپتہ ہیں. شیخو پورہ میں 44 پولیس اہلکار زخمی ہیں, 1 شہید ہے, 12 گاڑیاں ہیں, 1 جلی ہوئی ہے, 1 ابھی بھی لاپتہ ہے. تو یہ لاپتہ گاڑیاں جو ہے یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ فنومینا ہے کہ وہ میرا خیال ہے ان گاڑیوں پہ بیٹھ کے غزہ جانا ہوگا یا فلسطین کی آزادی جو ہے وہ حاصل کرنی ہوگی ان گاڑیوں پہ. اور یہ گاڑیاں یہاں سے چلی ہیں, انشاءاللہ تعالی غزہ پہنچ جائیں گی بہت جلد, اور وہاں پر جو ہے وہ غزہ کو آزاد کرایا جائے گا.
اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری جو ہر ایک ڈیٹیل ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. ٹیئر 1 ٹیئر 2 ٹیئر 3 کے جو ہے وہ ان کو اس کے اندر ڈیوائڈ کیا گیا ہے. 3 ٹیئرز بنائے گئے ہیں. ٹیئر 1 ٹیئر 2 جو ہے وہ ان کی لیڈرشپ ہے. ٹیئر 3 جو ہے یہ ان کے وہ ایکٹیوسٹ ہیں جو یا سوشل میڈیا چلاتے ہیں یا وہ واٹس ایپ گروپس کے اندر جو ہے وہ اشتعال انگیزی کریٹ کر کے لوگوں کو باہر آنے کے لیے اکساتے ہیں. تو ان تمام کے اوپر کریک ڈاؤن بھی ہو رہا ہے. ان تمام کے اوپر جو ہے وہ حکومت اور ریاست بہت سختی سے جو ہے وہ ایکشن لے رہی ہے. سو اب یہ جو ہے یہ میں سمجھتی ہوں کہ ناؤ اور نیور ہے. اگر تو پاکستان کو آگے بڑھنا ہے, ترقی کرنی ہے, پاکستان کو ایک پروگریسو اسلامی جمہوریہ پاکستان بننا ہے جس میں جو ہمارا مذہب کہتا ہے اس کی اپنی اپنی انٹرپریٹیشن کی بجائے جو اسوہ حسنہ ہے اس کو فالو کرتے ہوئے ویلفیئر اسٹیٹ کے کانسیپٹ کو آگے رکھتے ہوئے لوگوں کی فلاح و بہبود کرنی ہے یا چندے اکٹھے کر کے ملک کے اندر آگ لگانی ہے, اس کا فیصلہ جو ہے وہ حکومت اور ریاست نے تو کر لیا ہے. اب میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو پیرنٹس دیکھ رہے ہیں, جو فائنینسز دیکھ رہے ہیں, جو عام پبلک دیکھ رہی ہے, کہ برائے مہربانی ان کے فالس پروپیگنڈا میں اور ان کی اشتعال انگیزی میں نہ آئیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ سب لوگ جو اوپینین میکرز ہیں, جو میڈیا جو ہے جو سب سے زیادہ لوگوں کو جو ہے وہ دکھاتا اور بتاتا ہے, آپ سب لوگوں کا ساتھ بھی بہت ضروری ہے. بیکاز آپ سب نے, ہم سب نے اور ہمارے بچوں نے اسی ملک میں رہنا ہے اور اسی ملک میں ہمیں مرنا ہے. اچھا میم, یہ رہنمائی فرما دیں کہ ایک تو اس سارے انسیڈنٹ کے دوران ہم نے دیکھا کہ فیک نیوز کے حوالے سے بہت سا بازار گرم رہا, جس کے نتیجے میں لوگوں میں اشتعال بھی آتا رہا. اب فیک نیوز کے حوالے سے مکمل اعداد و شمار گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس آ چکے ہیں کہ کون کون کہاں سے آپریٹ کر رہا تھا. بالکل ہے. ان کے خلاف کیا کارروائی کرے گی, ایک بات. دوسری یہ رہنمائی فرما دیں کہ آپ نے سفارش کر دی اور وفاق اس پر پابندی لگانے کا فیصلہ کرے گا, وفاقی کابینہ اس پر فیصلہ کرے گی. 2021 کی طرح تو نہیں ہوگی کہ جو سسٹین ہی نہ رہ سکے. بھائی یہ بھی کسی نے نہیں کیا تھا آج تک. کوئی حکومت جو ہے وہ اس سٹیج تک تو کبھی جا ہی نہیں سکی, اور اگر پہلے چلے جاتے تو اچھا ہوتا. یہ اتنا بڑا آتش فشاں نہ بن جاتا جس آتش فشاں پہ اس وقت جو ہے وہ ہم قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ تمام اکاؤنٹس, واٹس ایپ گروپس ہوں یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہوں, تمام کو ٹریس کیا جا رہا ہے. تمام جو ہے وہ اس وقت میرے پاس پوری ڈیٹیلز ناموں کے ساتھ, اس کے اندر طریقے فساد جو ہمیشہ اس ملک میں فساد جب بھی کروانا ہو, چونکہ اپنے بس میں تو رہا نہیں, تو وہ اس کو جو ہے وہ اس میں گھی ڈال رہے ہیں. اور ان کے اپنے تو کوئی اکاؤنٹس کو زیادہ جو ہے وہ ویزیبل نہیں ہے, لیکن طریقے فساد کے جو بیرون ملک فسادی بیٹھے ہیں وہ, اور جو ملک کے اندر کچھ لوگ ہیں وہ اس کے اندر جو ہے وہ گھی ڈال رہے ہیں. لیکن میں ان کو بھی وارن کرنا چاہتی ہوں کہ وہ طریقے فساد ہو جو میں نے پہلے جب ایک دفعہ کہا تھا اور اس کے اوپر جو ہے وہ مجھے بہت کچھ سننا پڑا. آج میں دوبارہ اس بات پہ قائم ہوں کہ طریقے فساد اور یہ دہشت گرد گروپ یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں, اور یہ دونوں جو ہیں مل کے اس ملک کے اندر فساد کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اب یہ اس وقت کل تک جو ہے وہ یہ بہت بری جماعت تھی, یہ بہت برے تھے, ان کے مہاتما کے جو ہے وہ سٹیٹمنٹس نکالے, ان کے ویڈیو کلپس نکالے, ان کی پوری کیبنٹ کے نکالے, اور اس کے بعد آج جو ہے وہ ان کو مظلوم وہ لگ رہے ہیں جنہوں نے خود ایم اے او کالج کے باہر کیا ہوا تھا اپریل 2020 میں, مجھے یاد کرانے کی ضرورت ہے. شادرہ پل پہ کیا ہوا تھا, اس کے آگے جا کے کیا ہوا تھا, ہمیں سب یاد ہے. لیکن آج چونکہ یہ حکومت میں نہیں ہے اور خود چونکہ اس قابل نہیں ہے کہ فطرہ فساد کی ان کی کال پہ کوئی باہر نہیں نکلتا, تو اب یہ اس کو گروپ کو استعمال کرتے ہوئے ملک میں آگ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اکراس دا بورڈ کوئی بھی سوشل میڈیا کے اوپر اگر ان کو, میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی, گلوریفائی کرنے کی کوشش کرے گا, فیک پروپیگنڈا کو ڈسیمینیٹ کرے گا, ان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے بنیں گے, ان کے اوپر پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی, اور پھر کوئی رو دھو کے جو ہے وہ یہ نہ بتائے اور دکھائے کہ جی ہم تو مظلوم تھے, ہمارے پہ سیاسی انتقام ہو رہا ہے. اچھا میں بتائے گا کہ رضوی برادران ریاست کو مطلوب ہے, جس طرح کی دہشت گردی جو چیزیں دیکھی گئی وہ سب نے دیکھی ہے, ان لوگوں کے لیے کیا پیغام ہے جنہوں نے ان کو پناہ دے رکھی ہے, وہ بھی ساتھ بک ہوں گے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. جہاں جہاں سے وہ نکلے ہیں اور جس جگہ پہ انہوں نے پناہ لی ہوئی تھی, وہ تمام لوگ بھی انڈر انویسٹیگیشن ہیں اور ان کو بھی اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے. تو جو بھی ان کو کسی بھی طرح مالی طور پر, سیاسی طور پر,
पनाह देने के चक्कर में सोशल मीडिया के ऊपर जो भी इनको फैसिलिटेट करेगा उसको कॉन्सिक्वेंसेस मैडम ये जो आप वीडियोस दिखा रही हैं ये इंतहाई खौफनाक है और रियासत ने तो अपना काम कर दिया है। अब अभी आप पर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि जो गिरफ्तार हुए हैं उनको किस लेवल पे जाके वो सजाएं देती है। और दूसरा, ये टीएलपी का शिकार आप खुद भी हो चुकी हैं, आपको भी धमकियां मिल चुकी हैं कत्ल की और क्या क्या, तो वो उस वक्त उसकी कोई एफआईआर हुई, अगर हुई तो मैंने उस पर कोई एक्शन नहीं किया था। मेरी बात नहीं है। देखिए बात यह है कि वो एक खौफ का एक उनका तरीका वारदात ये होता था कि खौफ फैलाओ, धमकियां दो, लोगों को डराओ और लोग डर भी जाते थे बाय द वे। सो यही उनकी कामयाबी थी, ये खौफ जो दिलों में पैदा करते थे। अगर आप मैं हम सब मिल के इकट्ठे होकर इस मुल्क के लिए जो है वो बात करें तो कितनों को मार लेंगे ये, कितनों को धमकियां दे लेंगे ये। सो ये फैसला करना होगा, गलत का गलत होता है, गलत के साथ नहीं देना और सही के साथ खड़ा होना है, इसका फैसला पाकिस्तान के हर शहरी को करना पड़ेगा। और जो मैंने पहले गुजारिश की है, एक स्पेसिफिक बहुत जो है वो प्रोसिक्यूशन सेल बनाया गया है इस हवाले से और इंशाल्लाह ताला इनको किसी भी तरह स्पेयर नहीं होने देंगे। मैडम ये बताइएगा, सोशल मीडिया की बात बहुत ज्यादा हो रही है, इग्नोर किया जा रहा है लोगों को। एक बड़ी खौफनाक कैंपेन चलाई जा रही है सोशल मीडिया पे कि जिस घर पे ताजदार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा है या दुरूद पाक लिखा है, उस घर पे छापे मारे जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि इसको मिटाएं। नहीं, ये देखिए ये तो बहुत ही गलत बात है, अल्लाह माफी दे। कौन जो है वो ताजदार खत्म नबूवत का नाम मिटा सकता है? इस कुर्रा अर्ज पे किसी की जुर्रत और जो है वो हिम्मत नहीं है कि जो ये नाम हटा सके, ना हमारे दिलों से, ना हमारे खून के अंदर से, ना हमारे ईमान के अंदर से। लेकिन अगर नाम बाहर गेट पे कुछ और नाम ये लिखा है और उसके साए में और उसके शेल्टर में आप दहशतगर्दी कर रहे हैं और आप जो है वो चंदे इकट्ठे करके आप मुल्क में आग लगा रहे हैं, तो भाई उसकी इजाजत तो नहीं देंगे। मैडम गुज़श्ता दिन मुफ्ती मुनीपुर रहमान साहब की स्टेटमेंट थी, उन्होंने ये कहा कैटेगोरिकली कि अगर हुकूमत पंजाब ने दानिशमंदाना और अक्लमंदाना फैसले ना किए तो आने वाले इलेक्शन में इनको इनकी कीमत चुकाना पड़ सकती है। देखिए मोहसिन, इस वक्त ना हम इलेक्शन के बारे में सोच रहे हैं, ना किसी वोट बैंक के बारे में सोच रहे हैं। इस वक्त सोच रहे हैं पंजाब के 15 करोड़ अवाम के बारे में, उनके बच्चों के फ्यूचर के बारे में, इस मुल्क का, इस रियासत के वजूद के बारे में और पाकिस्तान की साख के बारे में। अब मुझे बताएं, जो सऊदी डेलीगेशन आया हुआ था, जो इस मुल्क में पंजाब में जो अरबों डॉलर की सरमायाकारी करना चाहता है, उसी वहीं पर उनके साथ में ये तमाशा हो रहा था। फिर आप इस मुल्क को गारों की अगर उसमें लेके जाना है तो और बात है। और ये मैं समझती हूँ कि इसका क्रेडिट जो है वो हमारी क़यादत को जाना चाहिए कि जिसने ये वंस फॉर ऑल जो फैसले बहुत पहले हो जाने चाहिए थे वो फैसले किए हैं, लेकिन हम अकेले कुछ भी नहीं कर सकते। मैं तमाम पाकिस्तान की आवाम से, वो कहीं बार किसी भी स्टेज पर हूँ, मैं उनसे जो है मदद की दरख्वास्त करती हूँ कि बराए मेहरबानी अपने फ्यूचर के बारे में मुझे ये बताइए, क्या हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मतलब क्या वो इस बात पे खुश होंगे जो ये हो रहा है? क्या उनकी तालीमात ये है? क्या वो पुलिस वालों को गोलियां मारना, सिविलियंस को मारना, जो है वो खून रेजी करना, ये हजूर पाक की तालीमात? और आप उनका पाक नाम इस्तेमाल करते हुए आप इस किस्म की हरकतें करें और आपको जो है वो मजहब का लबादा ओढ़ने दिया जाए। मेरा मजहब ऐसा नहीं है, हम में से किसी का मजहब ये नहीं है। और ये जो मजहब का जिन्होंने लबादा ओढ़ा है, वो सियासी हो या जो भी हो, उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना है। ये मैडम ये फरमाइएगा कि आपने जैसे फरमाया कि सरमायाकारी हो रही थी और दूसरी तरफ सड़कों पर ये दंगा फसाद हो रहा था, मैडम इसके असल मुहर्रिकात जो पीछे बैठे हुए हैं, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, क्या आप उन तक पहुंच गई? हम सब तक पहुंच गए भाई। मैंने आपको आज मेरे थोड़े कहे को ज़्यादा समझ लें और हर तरह की जो है वो मालूमात, रियासत से बड़ा कोई नहीं होता और रियासत के पास हर तरह की मालूमात होती हैं। मेरी सिर्फ गुजारिश ये है पंजाब गवर्नमेंट के बिहाफ पे हाथ जोड़ के कि बराए मेहरबानी इस फितना फसाद इश्तियाल अंगेज़ी का चले। अगर कोई एक आधी दफ़ा गलती से कोई जो है वो किसी से गलती हो जाए और बात है, लेकिन अभी भी इन तमाम फैक्ट्स के बाद जो है, पहले तो ये पहली दफ़ा तो उन्होंने किया नहीं है, ये इनकी एक तारीख है मुसलसल। उसके बावजूद जो है अगर लोग पीछे जो है वो नहीं हट रहे तो फिर वो इसका पार्ट एंड पार्सल समझे जाएंगे, फिर उनके साथ वही सलूक होगा जो मुल्क के खिलाफ जो है
वो साजिश करने वालों के साथ। अच्छा मैडम, ये फरमाइएगा चूँकि इस जमात ने मजहबी तबादला और रखा है, उसके बावजूद भी हुकूमत पंजाब लगता है कि वो उन्हें बेनकाब करने पर बिल्कुल पूरी तरह से मतलब कार्रवाई कर रही है, लेकिन ये फरमाइएगा कि क्या ये दुरुस्त वक्त नहीं कि जो ब्लास्फेमी के झूठे मुकदमात इसी जमात के मतलब पैरोकारों ने बनाए और जो मजहबी जो अक़लियत है। इस सवाल से मुझे याद आया जो मैं भूल गई थी, शुक्रिया, कि जब गजा को ये जो है वो फतह करने निकले थे और ये जो कुछ करते हुए आए, और जब इनसे मुज़ाकरात जो है वो बार बार जो कहते हैं मुज़ाकरात ही नहीं किए, मैं तमाम हमारे बाय द वे पिछले हफ्ते जो मुलाकात हुई हमारे उलमा कराम से, उनको तमाम डिटेल्स जो हैं उनको बताई गई, उनसे गुजारिशात की गई और उनके साथ जो है जो लाया अमल तैयार किया उस पर हमने इम्प्लीमेंट करना है। और उन मुज़ाकरात के अंदर मेरा सोना वापस कर दो, मेरी गाड़ियाँ वापस कर दो, मेरी प्राप्तियाँ वापस कर दो, हमारे बैंक अकाउंट खोल दो, 4th शेड्यूल के अंदर जो हमारे दहशतगर्द हैं उनको आज़ाद कर दो। टोटल ये मुतालबात थे, कहीं गजा का नाम, कहीं फ़लस्तीन का नाम, कहीं पर कोई डिमांड इसके अलावा मौजूद नहीं थी। अब मेरा सवाल है, जो लोग इनको फॉलो करते हैं, जो गजा मार्च को कह के निकले थे, इनके लीडरों के अलावा उनको तो पता था ये क्या करने के लिए जा रहे हैं, जो सादा लोगों को इन्होंने साथ लगाया, जो इनके साथ हुए, उनसे सवाल है मेरा कि उनके मुतालबात ये थे मेरे भाई मेरी बहनों, और जो कुछ मिला है इनके घर से मुझे बताएं। एक जो अपने आप को मजहबी जमात कहते हो, जो अपने आप को जो है वो जिन्होंने मजहब का वो उनकी इस तरह की शाना जिंदगी होती है, वो कितने किलो है जी, जरा मुझे दोबारा याद करा ना, मुझे तो मेरे लिए शौक है इस मलाई। 1 किलो 940 ग्राम, मुझे जुबानी याद हो गया, 1 किलो 940 ग्राम। भाई मेरा तो इतना सा भी नहीं है जितना ये किलो और ये जितना सोना है और जितनी कीमत बढ़ी है। तो ये लोग जो है वो आपको मजहब की तालीम दे रहे हैं, इनसे मजहब की तालीम लेनी है किसी ने। सो आपका जो है वो 3 साल में इस जमात ने 25 जो दीगर मज़ाहिब हैं उनकी इबादत गाहों पर भी हमले किए हैं, ये भी इनका ट्रैक रिकॉर्ड है, ये भी इनके एक अमाल नामे का एक हिस्सा है। सो मेरी गुजारिश ये है, मैं दोबारा सिर्फ वाइंड अप करते हुए इतना कहना चाहती हूँ कि ये किसी ना जमात के ख़िलाफ़ है, ना किसी फ़िरके के ख़िलाफ़ है, ये एक जहनीत के ख़िलाफ़ है जो इस मुल्क में दहशत गर्दी करवाना चाहती है। और बराए मेहरबानी पाकिस्तान का साथ दें, पाकिस्तान के साथ खड़े हो, और जो इनके साथ खड़ा होना चाहते हैं ये तमाम बातें, तमाम फैक्ट्स को सुनने के बावजूद वो फिर अपना फैसला कर ले, बिकॉज उनके खिलाफ रियासत जो है वो बहुत आनियातों से निपटेगी। शुक्रिया।